मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। देखो जादू की हकीकत क्या है। जादू दो किस्म पर है। जादू की हकीकत पहले बताता हूं, डेफिनेशन, कि कोई ऐसा काम हो जिसके असबाब मख्फी हों। देखो जब भी कोई काम होता है और उसका सबब हमारे सामने होता है, जब भी कोई काम होता है उसका सबब हमारे सामने होता है। जैसे मैं आपसे कहता हूं भाई पानी चाहिए मुझे, आप जाएंगे दो टांगों पे चल के वहां से नल का खोलेंगे, गिलास लेकर आएंगे, तो मेरे लिए कोई अचंभे की बात नहीं है ये, क्योंकि मुझे पता है कि ये एक सबब है। चल के गए, नल का खोला, गिलास में पानी गिरा, आए, पानी पिया, सैर हो गए, ये कोई अचंभे की चीज नहीं है। बास काम ऐसे हो रहे होते हैं जिसकी लॉजिक होती है मगर हमें नजर नहीं आ रही होती। बगैर लॉजिक के काम सिर्फ अल्लाह कर सकता है, याद रखो। असबाब का मोहताज सिर्फ अल्लाह की जात है जो असबाब की मोहताज नहीं है। अल्लाह ऐसा कुछ कर सकता है जिसका कोई सबब ना भी हो, वो करके दिखा देगा। अल्लाह के अलावा कोई दुनिया में ऐसा नहीं है, ना कोई पैगंबर, ना फरिश्ता, ना इंसान, कि जो कुछ करे और उसके पीछे कोई सबब ना हो। समझ में आ रही है बात? लेकिन बाज दफा वो सबब मख्फी होता है, आपको नजर नहीं आ रहा होता। तो आप नतीजा तो देख रहे हो, इस नतीजे तक पहुंचा कैसे है सामने वाला, वो जरिया आपको नजर नहीं आ रहा होता। तो इस नतीजे को क्या कहते हैं? जादू किया इसने। ऐसे नताइज को क्या कहा जाता है? भाई किसी चीज का ऐसा रिजल्ट सामने आया कि रिजल्ट तो नजर आ रहा है, बंदा इस रिजल्ट तक पहुंचा कैसे, ये सबब आपको नजर नहीं आ रहा। लिहाजा वो आपके लिए अचंभे की चीज होती है। हकीकत में कोई अचंभा नहीं होता, कोई अजीब काम नहीं होता, आपको लग रहा होता है क्योंकि आपने उन असबाब से वाकिफ नहीं होते, सामने वाला वाकिफ होता है। तो ऐसे अमल को क्या कहा जाता है? सिहर, जादू, मैजिक। यहां तक बात समझ में आ गई? क्योंकि क्लिप बाजियां मेरे खिलाफ चलती रहेंगी मार्केट में भी तमीज से। मैंने कहा तबीयत एक दफा धो दो तबीयत से, लेकिन वो फिर धुलाई तो चलती रहेगी है। अब इसमें क्या होता है? दो किस्म पर होता है ये जादू। एक किस्म ये होती है कि ऐसे खुफिया असबाब इख्तियार किए जाएं जिनका जिन्नात से ताल्लुक नहीं है, सही है ना, बल्कि वो साइंटिफिक लॉजिक है उसकी, मगर वो हाथ की सफाई की महारत ऐसी की है उसने। जैसे मैजिक शो यूट्यूब पे आप देखते होंगे, वो कबूतर निकाल दिया डब्बे से। हमारे एक उस्ताद, हम स्कूल में पढ़ते थे, तो वो एक साहब आए, वो ऐसे ही मैजिक दिखाने के लिए अखबार को उन्होंने घुमाया, उसमें दूध डाल दिया, पूरा जग दूध का भर दिया उसको। जब खोला तो कुछ भी नहीं, अखबार वैसे का वैसे ही, सही है ना। मुंह से बॉल निकाल रहे हैं। वो एक बंदे को खड़ा किया, उसको यूं यूं हेडपंप की तरह चलाना शुरू किया, तो मुंह से बॉल निकली उसकी। ये ट्रिक होती है। इसको भी क्या कहा जाता है? जादू। क्योंकि काम नजर आ रहा है मगर हो क्या रहा है ये हमें मालूम नहीं है, मगर हो रहा होता है कुछ अंदर। आप पैसे दें तो आपको बता देंगे यार ये असल में ये था, ये बॉल यहां छुपाई हुई थी, कबूतर यहां छुपाया हुआ था, गेंद यहां छुपाई हुई थी, सिक्का राइजुल वक्त असल में ये था, और तलवार से जो दो टुकड़े कर दिए असल में वो घुटने मोड़ के बैठा हुआ था पहले ही अंदर, ठीक है ना, दूसरा आदमी खड़ा कर दिया। बाज दफा होता है दो जुड़वा भाई होते हैं, जुड़वा बहनें होती हैं, उनसे मैजिक किया जाता है, देखो एक के दो हो गए, ठीक है ना। तो ये ट्रिक होती है जो गोरे बहुत कर रहे हैं, मुसलमान भी करते हैं, गोरे भी करते हैं। लेकिन गोरों में एक दयानतदारी है कि वो बता देते हैं कि हमारे पास कोई खलाई ताकतें नहीं है, हम कोई बुजुर्ग नहीं है, ना कोई बहुत नेक हैं, बल्कि एक फन है जो हमने सीखा हुआ है, आपने नहीं सीखा हुआ। पैसे दोगे तो हम सिखा देंगे, नहीं दोगे तो देखते रहो, मजे उड़ाते रहो और हमें पैसे देते रहो। वो उसको गलत चीज में गोरे कैश। हमारा वाला जब ये ट्रिक सीखता है तो वो लोगों को उल्लू बनाना शुरू करता है। दाढ़ी, पगड़ी, खिलाफतें, शाजली से खिलाफत, फलाने फिरके बुजुर्ग से खिलाफत, इधर से खिलाफत पकड़ी, इधर से खिलाफत पकड़ी। खिलाफत मार्केट में ऐसे अवेलेबल है आजकल कि सबसे सस्ती तरीन चीज हमारे यहां खिलाफत बन चुकी है। और इसमें अब सच्ची मुच्ची की खिलाफत भी जरूरी नहीं है, ख्वाब में भी चल रही है खिलाफतें।
بھائی آپ کو فلاں سے خلافت ملی, اس کی کیا دلیل ہے؟ خواب میں بزرگ نے مجھے خلافت دی ہے. تو معاملہ انتہائی کیا ہو گیا ہے؟ وسیع و عریض. تو وہ جب ایسے شعبدے دکھائے گا تو لوگ کہتے ہیں یار حضرت جی بہت, یار پتہ نہیں کیسے بٹوے میں پیسے نکال لیے, کیسے, حالانکہ وہ ٹرک ہوتی ہے. لوگ مجھے آ کے کہتے ہیں بھائی انہوں نے کیسے کر دیا یہ. میں کہتا ہوں اگر کیسے کر دیا میں بتا دوں تو اس کا مطلب میں بھی وہ ٹرک جانتا ہوں نا بھائی. میں تھوڑی بتا سکتا ہوں, کیونکہ میں جادوگر تھوڑی ہوں جو میں بتاؤں گا. وہ تو جس نے ٹرک سیکھی ہے وہ بتائے گا آپ کو کہ ایسے ایسے کیا اس نے. اور میں نے کہا میں یہ ٹرک سیکھتا نہیں, کیونکہ مجھے ان فضول چیزوں کا شوق ہے نہیں, کیونکہ ایک ٹرک تھوڑی ہے, تو سینکڑوں ٹرک ہیں. تو انگریز میں اور ہمارے ہاں کے جو فراڈیوں میں فرق کیا ہے کہ گورا بتائے گا کہ میں کوئی روحانی پیشوا نہیں ہوں, نہ مجھے غیب کی خبر معلوم, کچھ بھی نہیں بھائی, یہ کھیل ہے, انجوائے کرو, پتلی گلی سے نکلو. اور اگر سیکھنا چاہتے ہو تو جتنا مشکل کھیل ہوگا اس کی قیمت اتنی ہی زیادہ. بھائی اس کے 1 کروڑ لوں گا, اس کے 50,000 لوں گا, اس کے فلاں اتنے وغیرہ وغیرہ. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ ہمارے والے کیا گھماتے ہیں اس کو کہتے ہیں نظر کا دھوکا. کیا کہتے ہیں اس کو؟ نظر کا دھوکا. دوسری قسم جادو کی ہوتی ہے, اچھا یہ والی قسم قرآن سے بھی ہوتی ہے, بلکہ اس میں ایک قسم کیا ہوتی ہے جو میں نے بتایا نا, نظر کا دھوکا. نظر کے دھوکے میں کچھ اور چیزیں بھی ہیں. ایک تو یہ ہاتھ کی صفائی ہے نا, مسمرزم بھی ہوتا ہے اس میں. آپ کسی کو کسی کام پہ لگا دیتے ہیں, اس کی قوت خیالیہ میں آپ گھس جاتے ہیں, اور جو خیال آپ کے دماغ میں ہے آپ وہ خیال اس کے دماغ میں اتارنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اس کی میں مثال دوں گا تو بات سمجھ میں آئے گی. یہ بھی جادو کی ایک قسم ہے جو اسی میں داخل ہے, خفیہ اسباب, لیکن اس کا طریقہ دوسرے سے کیا ہے؟ مختلف ہے. مثلاً ایک روحانی عامل کو ہم نے پکڑا, پرانی بات ہے, بڑا فراڈی تھا وہ, لیکن نیک بنا ہوا تھا کافی, چہرے پہ باقاعدہ نور خرید کے لگایا ہوا تھا, اس نے پورے نور کے ڈسٹمپر خالی کیے ہوئے تھے. اس نے کیا کیا ہے, ہم نے اس کو پکڑا, ہم نے کہا بھائی, ہمارے استاذ نے پکڑا, بولا تو کیا کرتا ہے یار, تو کیا نہیں. اب اس کے پاس ہوا یہ کہ بے اولاد جوڑے چلے گئے, میاں بیوی نا, کہ ہمارے اولاد نہیں ہو رہی. اس نے کہا ٹھیک ہے, اتنے بکرے لاؤ, اتنی مرغیاں لاؤ, اتنا فلانا کرو, اتنا یہ کرو, یہ فلیتے پلیتے جلواتا رہا ان سے. اب یہ کیا ہو رہا ہے, ان کو یہ احساس دلا رہا ہے کہ کچھ ہونے والا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ حالانکہ اس کو وہ خود اس نے بتایا, ہمارے سامنے اعتراف کیا اس نے کہ ہے کچھ بھی نہیں. میں کہاں سے اولاد دے سکتا ہوں بھائی, کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس. بہت سو کے اپنے بچے نہیں ہو رہے ہوتے. تو اس نے کہا ایک ماحول کریٹ کرنا پڑتا ہے. اب وہ ماحول ایسے کریٹ کیا کہ کچھ فلیتے پلیتے ان سے جلوائے, اور یہ کیا اور وہ کیا, اور پھر ان کو بلایا. میاں بیوی سے کہا کہ قمیص پہنے رہو, شلوار اتار کے دونوں کھڑے ہو جاؤ. بےہودہ بات ہے لیکن اب واقعہ ہے تو میں بیان کر رہا ہوں. اب اس سے کیا ہوگا, ان کو ایک دم, کیونکہ شلوار اتار کے, اگرچہ میاں بیوی ہیں اور تنہائی میں ہیں, مگر پھر بھی ایک ایسے ایک جو ہے نا وہ ایک دم انسان پہ گھبراہٹ سی تاری ہوتی ہے. لیکن ان کو یہ احساس دلایا جا رہا ہے کہ بیٹا کچھ بہت بڑا مقام ہونے والا, کوئی بڑا عمل کرنے والا, کیونکہ ایسے ہی تمیز سے بٹھا دے گا تو نہیں ہوگا. اب ان کو یہ ہے, وہ بےچارے شلوار اتار کے, قمیضیں ان کی لمبی تھی, کھڑے ہو گئے. وہ عامل خود بتا رہا ہے. عامل نہیں بھی بتاتا نا تو میں پھر بھی آپ کو بتاتا کہ ایسا ہوتا ہے. لوگ کہیں گے دیکھو ان کو ایک عامل ایسا مل گیا, انہوں نے وہ بیوقوف بنا دیا تو بن گئے. یہ تو میں آپ کو مزید, یہ تو ایک طے شدہ بات ہے کہ مسمرزم کا, ہیپناٹائز کا ایک اثر ہوتا ہے, آپ دماغ کو کیپچر کر لیتے ہیں. یہ علم تو گورے بھی جانتے ہیں, ان کے ہاں بھی پڑھایا جاتا ہے یہ علم, کی دماغ کو کیسے کیپچر کیا جاتا ہے سامنے والے کے. تو اب کیا کیا کہ ان کو کھڑا, اب وہ ان کو یہ احساس کہ کچھ ہونے والا ہے. پھر ان سے کہا کہ اذا زلزلت الارض زلزالها, یہ والی سورت تلاوت کرنا شروع کر دو دونوں. اذا زلزلت الارض, اب وہ پڑھ رہے ہیں اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث. اس کا اولاد سے کوئی تعلق ہے اس سورت؟ اس میں تو زلزلے آ رہے ہیں, قیامت آ رہی ہے, زلزلہ آ رہا ہے, تباہ ہو رہا ہے, جو بچے ہیں وہ بھی مر رہے ہیں. پھر وہ جب سورۃ زلزال پڑھی, بولا اب جو ہے نا والعادیات ضبحا. یہ قرآن سے جادو ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ یہ ان کے دماغ کو کیپچر کیا جا رہا ہے کہ کچھ ہونے والا ہے. پھر کیا کیا اس عامل نے,
फिर उनसे बोला अब जोर से आवाज बुलंद, वो पढ़ते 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 अचानक एक मटका आया है, धड़ाम से आके उन दोनों के सामने गिरा और टूटा, और उसमें से पुतले निकले जिसमें मियां बीवी के पुतले थे और उनमें सुइयां थी, और उस आमिल ने वो सुइयां निकाली। बोला देखो कितना खतरनाक जादू था तुम्हारे ऊपर, मटके थे उसमें पुतले लगा के तुम्हारे अंदर सुइयां डुबोई हुई थी, और आज ये मटका टूट गया। ओ बड़े खुश पजामे पहन के बाइज्जत वापस। हालांकि ना कोई मटका गिरा ना कोई टूटा। ये जो उनसे सूरह जिलजाल पढ़वा रहा है ना, उनको ये एहसास हो रहा है कि कुछ हो रहा है। तो इसमें कुरान पढ़वाना जरूरी नहीं है, कुछ भी हिंदू अपने मंत्र पढ़वाते हैं, अंतर मंतर कली कलंतर हो जा मंत्र छू। हम बचपन में बहुत पढ़ते थे ना, जब वो ऐसा कोई देखते थे तो जाके फिर अंतर मंतर कली कलंतर हो जा मंत्र छू, ये याद हो गया था। तो हिंदू अंतर मंत्र पढ़ रहे होते अपने, सही है ना। कुछ भी पढ़ लो, इंग्लिश पढ़ लो, उर्दू पढ़ लो, अरबी का असर ज्यादा होता है। मुसलमान समझते हैं कुरान पढ़वाया जा रहा है तो कोई अच्छा काम ही होगा। तो ये जादू कुरान से भी होता है। जो मैंने कहा था ना, कुरानिक सीडी पढ़ पढ़ के उल्टियां आ रही हैं, भाई असर हो रहा है, आपको ये एहसास हो रहा है कि कुछ हो रहा है। आप एक फ्रीक्वेंसी के साथ, एक ही फ्रीक्वेंसी के साथ कारियों की तिलावत सुन रहे हो और इस नीयत के साथ बैठे हो कि मेरा जादू निकलेगा, तो आप पे जादू निकले ना निकले, होना बहरहाल उल्टियां भी आएंगी, कुछ भी होगा। तो आप समझ रहे होते हो कि मैं क्या हो रहा हूं ठीक, हालांकि ठीक नहीं, आप खराब हो रहे होते हो। फिर जो उल्टियां हो गई और पोटियां हो गई, माजरत के साथ जुलाब लग गए, तो कहते हैं मैं रिलैक्स हो गया। तो भाई जब उल्टियां होंगी और आपका पेट भी साफ हो गया तो रिलैक्स तो हो गए ना मेरे भाई आप। वो जिन थोड़ी निकला है। वो कहते हैं जिन निकल गया, जिन नहीं निकला, उल्टियां हुई हैं, पोटियां हुई हैं, माजरत के साथ। अच्छा नहीं लग रहा मुझे इस स्टाइल में बात करते, लेकिन क्या करूं मैं। वो कुरानिक सीढ़ियां बिक रही हैं, लोग उनको पढ़ रहे हैं कि इतने बड़े बुजुर्ग यहाँ होंगे, बहुत बड़े बुजुर्ग, हमसे अच्छे ही होंगे। लेकिन अल्लाह के बंदो, इन चीजों में अपने टाइम को जाया मत करो। कितने अच्छे भले लोग हैं, घरेलू मसाइल हैं, सास की वजह से बहू नफसियाती मरीज बन गई और भाई ने भाई की विरासत खा ली, वो टेंशन में आ गया, डिप्रेशन में आ गया, उसके इलाज की फिक्र करो, इसको टेंशन से निकालो। उस पे आमिल ने कह दिया जादू है, फलानी कुरानी सीडी सुनो, वो सुन रहा है 1 घंटा मुसलसल, और इस नियत के साथ कि मेरा जादू निकलेगा, तो कुछ ना कुछ निकलेगा। तबीयत खराब होगी, बेचैनी होगी, उल्टियां होंगी, पोटियां होंगी, चक्कर भी आएंगे। उससे उसका ईमान और मजबूत होता है कि अंदर कुछ है। अब ये कुरान जाके अंदर से क्या कर रहा है, मेरा जादू निकाल रहा है। वो निकाल नहीं रहा, आप पे जादू हो रहा है। जादू का मतलब ये कि एक ऐसा काम हो रहा है जो अचंभे का काम है, जिसकी आपको तवक्को नहीं थी, और उसका असबाब मख्फी है, आपको नहीं पता इसका सबब क्या है। हमें पता है, हमसे पूछो, हम बताएंगे इसका सबब क्या है। तो इस तरह से आमिल लोग आपसे मुख्तलिफ सूरतें, मुख्तलिफ स्टाइल में पढ़वा पढ़वा के, मैं ये नहीं कह रहा कि जो भी आप पे रुकिया कर रहा है, कुरान से इलाज कर रहा है, वो गलती कर रहा है। कुरान से जादू का इलाज होता है, वो तो नबी ने किया है, सहाबा ने किया है। लेकिन आपको यह फर्क करना पड़ेगा कि कौन इलाज कर रहा है और कौन उल्टा आप पर जादू कर रहा है। तो इलाज के लिए मस्जिद महल्ले के इमाम के पास चले जाएगा और बोले मौलवी साहब सूरह फातिहा पढ़ के दम कर दे, बस इतना काफी है। ये इलाज को हम भी मानते हैं। सहाबा के दौर का मशहूर आमिल तो बताओ आप। सहाबा भी रुकिया करते थे, कोई आ गया तो दम कर दिया करते थे उस पे। तो एक तो जादू ये क्या होता है, दिमाग को कैप्चर कर लेते हैं। वो कुरानी सीडी के जरिए भी हो सकता है और वो किसी और तरीके से भी हो सकता है। तो उसमें आपका असल रीजन भूल जाते हैं लोग कि इसकी मसला था क्या इसके साथ। मैं आपको यकीन से कह दूं, देखो मेरी बातों को हल्का मत लिया करो। मैं आपको एक बात यकीन से, अगर मेरी बातों पे आपको यकीन नहीं आता, किसी ऐसे इलाके में जाओ जहां कहीं किसी पे जिन चुड़ैल भूत नहीं है, आपको यकीन हो कि पूरे महल्ला जिन चुड़ैल भूत से क्या है, खाली। वहां किसी रूहानी इलाज वाले को ले जाके बिठा दो। थोड़े दिनों में जिन भी होंगे, चुड़ैल भी होंगी और भूतों के केसेस भी आना। यकीन नहीं आ रहा ना, मेरे खिलाफ क्लिप बनाने से पहले तजर्बा करना, फिर बनाना क्लिप। ऐसा सर्वे करो इलाके में जहां जिन चुड़ैल भूत अब तक ना हो, फिर वहां कोई शॉप खोल के किसी रूहानी आमिल को बिठा दो जिन्नात के इलाज के लिए। देखो उस महल्ले में अगर जिन्नात ना आए तो फिर मुझे बोलना कि मुफ्ती साहब मिंबर पे बैठ के झूठ बोलते हैं। थोड़े दिनों में जिन भी होंगे, भूत भी होंगे। और तो अब वो क्यों होते हैं, अब मैं उस तरफ आ रहा हूं। वो दूसरी वजह, एक तो जादू ये होता है, मिसमेरिज्म हो गया या ऐसा जिसका जो गोरे करते हैं मैजिक। दूसरा जादू होता है जिन्नात के जरिए।
جنات کی طبیعت میں شر غالب ہے. یہ سوالات پھر بعد میں دے دیں, بہت ہو گئے نا اب اتنا لمبا, اتوار والے بیان میں دے دیں. جنات کی طبیعت میں کیا غالب ہے؟ یہ انسان کے کیا ہوتے ہیں, اکثر انسان کے کیا ہوتے ہیں, بولو نا, سبق یاد کرا رہا ہوں, جادو سکھا رہا ہوں, جادو. یہ انسان کے کیا ہوتے ہیں؟ دشمن بولنے میں کیا جا رہا ہے, کوئی نہیں پکڑ کے کوٹے گا آپ کو, سمجھے کوئی جن پکڑ کے مار لے گا مجھے. یہ انسان کے اکثر کیا ہوتے ہیں, دشمن. ان کی طبیعت میں کیا ہوتا ہے, شر غالب. تو جنات میں جو شرارتی ہوتے ہیں, جیسے کہ زیادہ تر شرارتی ہوتے ہیں, جیسے ٹارگٹ کلر ہوتے ہیں نا, دہشت گرد ہوتے ہیں, کچھ ان کا غلط کام کر دو تو وہ آپ کا کچھ غلط کام کر دیتے ہیں. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ایسے بھائی؟ یہ جو دہشت گرد ہوتے ہیں, ہیروئن دے دو ان کو تو وہ آپ کا جس بندے کو مروانا ہے اس کو مار دیں گے, ٹھیک ہے نا. غلط کام ان کے لیے کچھ جرائم کر کے دو گے تو یہ کچھ جرائم آپ کے لیے کرتے ہیں. تو ایسے ہی جو جنات ہوتے ہیں وہ شرارتی جنات ہوتے ہیں, وہ آپ کے قابو میں نہیں ہوتے, لیکن وہ اگر آپ ان کے لیے کچھ غلط کام کریں تو وہ آپ کے لیے بھی کچھ غلط کام, بولو نا بھائی, کر دیتے ہیں. قابو میں نہیں آتے وہ, لیکن وہ آپ ان کو خوش کرنے کے لیے کچھ الٹے الٹے کام کرتے ہو تو وہ آپ کو خوش کرنے کے لیے پھر جو میسج آپ ان کو دیتے ہو اس میسج کے مطابق وہ عمل کرتے ہیں. جیسے قبرستان میں کوئی چوزا زندہ دفن کر دینا, جو بہت ہی ایک دہشت ناک عمل ہے نا, بڑے معاذ اللہ نقل کفر, قرآن کو نجاست سے نکلا, اللہ ہم سب کو اس عذاب سے بچا کے رکھے. ایسا کوئی گندا عمل جس سے انسانی روح کانپ جائے کہ یہ بہت ہی غلط ہو رہا ہے. مردہ بچے کی ہڈیوں کو نکال لینا, جو بچے پر تو ویسے ہی ترس آتا ہے, وہ مر جائے تو اور ترس آ رہا ہوتا ہے. اس قسم کی ایسی وحشت ناک عمل جب آپ کرتے ہو جس سے شیاطین جنات خوش ہوتے ہیں, تو پھر آپ ان کو کوئی میسج دیتے ہو کہ میں آپ کو خوش اس لیے کر رہا ہوں کہ میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں. وہ میسج کچھ بھی دیا جا سکتا ہے, اس کے مختلف طریقے ہوتے ہیں, یہ طریقے سیکھے بھی جاتے ہیں. جادو جو جادوگر ہے نا وہ یہ طریقے سیکھتے بھی ہیں اور سکھاتے بھی ہیں. لیکن چونکہ جادوگر جنات کو خوش کرنے کے لیے الٹے کام کرتا ہے تو وہ کبھی بھی نیک نہیں ہوگا. لانڈھی میں 2 جادوگروں کا پٹا ہو گیا, تو میں آپ کو حقیقت میں بتا رہا ہوں, وہ ایک دوسرے کو تانے کیا دے رہے ہیں, ابے تو کتنا گوبر کھاتا ہے, تو 2 گوبر کے پیڑے کھا کے تیرے بدہضمی ہوتی ہے, میں 4 پیڑے کھاتا ہوں. یہ پٹے میں نا راز اگلتا ہے نا بعض دفعہ انسان, ٹھیک ہے. تو یہ گندے رہتے ہیں, میلے رہتے, اوپر سے بے شک نیٹ کلین ہو, اندر سے گندے اعمال ان کے گندے. ممکن ہے پبلک کو دکھانے کے لیے نہا دھو کے ان کے سامنے بیٹھ جائیں, مگر ان کی تاکہ جنات پھر کیا ہوتے ہیں, ان سے بولو نا بھائی, خوش ہوتے. پھر جنات کو یہ میسج دیتے ہیں اور وہ میسج کے مطابق جنات نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, اس میں مسلط بھی ہو جاتے ہیں. یہ بھی ایک جادو کی قسم ہے. یہ بھی کس کی ایک قسم ہے, جادو کی. اس میں یاد رکھو یہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا لوگوں نے سمجھ لی. بہت کم لوگوں پہ ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو اثر ہو گیا تھا, یہودیوں نے یہ والا جادو کیا تھا آپ پر, ایک تو اتنا ہوا نہیں جتنا یہودیوں نے کیا تھا, بہت معمولی سا آپ پہ اثر ہوا. علماء نے بیان کیا وہ اثر اس لیے اللہ نے ہونے دیا تاکہ لوگ آپ کو جادوگر نہ سمجھیں. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ لوگ آپ کو جادوگر نہ سمجھیں, اس الزام کو بری کرنے کے لیے. ورنہ اگر جادو ذرا بھی نہ ہوتا تو یہودی کہتے دیکھو ہم تو پہلے کہتے تھے ساحر ہیں, انہوں نے توڑ کر لیا. تو اللہ نے تھوڑا سا ہونے دیا تاکہ لوگ بشریت میں آپ کو کامل سمجھیں. لیکن یہ والا جادو اتنا آسان نہیں ہے, اس سے اتنا گھبرانے کی ضرورت نہیں. ہر دوسرا آدمی مجھ پہ یہ جادو ہو گیا, مجھ پہ یہ ہو گیا, یہ اتنا آسان نہیں ہے. اس میں جو جادو کرنے والا ہے اس کی بھی واٹ لگ جاتی ہے, کیونکہ بعض دفعہ جن پلٹ کے اسی کو چپیٹ لگا دیتا ہے تمیز سے, ٹھیک ہے نا. دہشت گرد سے جن کے تعلقات ہوتے ہیں تو یہ تعلقات جہاں فائدہ پہنچاتے ہیں بعض دفعہ گلے بھی پڑ جاتے ہیں. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ تو یہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا لوگوں نے بنا لیا کہ اس پہ بھی جادو, اس پہ بھی جادو, اس پہ بھی جادو, اس پہ بھی جادو. بہت مشکل سے ہوتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس نظام عالم کو برباد تھوڑی کرنا ہے. اگر اس طرح سے اختیارات آ جائیں ان جادوگروں کے پاس, وہ تو پھر دنیا میں فساد پھیلا دیں. میں تبھی تو کہتا ہوں ان عاملوں سے جو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے جنات ہیں, میں کہتا ہوں میں تمہارے خلاف بولتا ہوں تو میرے خلاف جھوٹے فتوے تو پھیلا دیتے ہو. 4 جن بھیج کے مجھے اٹھوا لو. تم کوئی کہہ رہا ہے میرے پاس 1000 جنات ہیں, کوئی کہہ رہا 2 لاکھ جنات ہیں, کوئی کہہ رہا 3 کروڑ جنات ہیں, کوئی کہہ رہا میں نے یہ کر دیا, میں نے ادھر کے وہ یہ کر. ابے بھائی میرا تو 73 کلو وزن ہے,
73 kg वजन है, तो 73 किलो का बंदा नहीं तुमसे उठता यार। और इतने बड़े बड़े वो मिंबर पे बैठ के दावे भी कर रहे हैं, अल्लाह की रहमत से उम्मीद है इंशाअल्लाह कुछ नहीं होगा। तो आप क्यों नहीं भेज देते एक जिन मेरे ऊपर, कोई जिन उठा के ले जाए। अब देखो अल्लाह ना करे मैं गायब हो गया तो ये फौरन कहेंगे हमने जिन भेजा था। अगर मैं गायब हो गया तो समझ लेना किसी ने अगवा किया है। हाँ, वो केस बंदे पर होना चाहिए, जिन पे केस नहीं होना चाहिए। जिन के बाप भी इंशाअल्लाह नहीं उठा सकता, क्योंकि जिन्नात के बारे में कुरान की नस है कि वन्नहु काना रिजालुम मिनल इंसी यऊज़ूना बिरिजालिम मिनल जिन्नी फज़ादूहुम रहक़ा। सूरह जिन की आयतें हैं। अल्लाह फरमाते हैं जिन्नात खुद ये कहते हैं कि अल्लाह हम तो, ये इसका मैं मफहूम बयान कर रहा हूं कि हम तो इंसान से डरते थे, हम तो अपने आप को इंसान से कमजोर समझते थे, लेकिन इंसान ने हमसे डरना शुरू कर दिया, हमारी पनाहें मांगना शुरू कर दी, तो हमारी सरकशी बढ़ गई। पता ये चला कि जो इन आमिलों के पास ज्यादा जाता है, जिन्नात मुसल्लत भी ज्यादातर किसी पे होते हैं, उन्हीं पे, क्योंकि जिन्नात देख लेते हैं कि ये आदमी इन चीजों में पड़ता है, इन चीजों को लिफ्ट ज्यादा कराता है, लिहाजा आमिल जिस महल्ले में पहुंचेगा जिन्नात उसके साथ साथ उसी महल्ले में अपनी फाइलें लेके पहुंच जाते। तो इसका हल यह है कि इनसे डरना छोड़ दो। तो जब डरना छोड़ोगे तो जिन्नात भी तुमसे डरना शुरू कर देंगे। ये तो कुरान की नस है ना। एक साहब ने कहा कि एक आमिल ने मुझे धमकी दी है, मैं तेरे ऊपर कल 5 जिन्नात भेज के तुझे मार दूंगा और मैं घबरा रहा हूं। मैंने कहा घबराएगा तो नहीं भी जिन्नात आए तो मिसमरिज्म तो हो ही जाएगा ना, अपनी बीवी जिन नजर आना शुरू हो जाएगी। एक आमिल ने, मेरा एक शागिर था, उसको और मुझको कहा कि आज रात 12 बजे देखना तुम दोनों को कुछ धुआं धुआं नजर आएगा और वो जिन आएगा, मैं हाजिर करूंगा। उसको नजर आया, मुझे नहीं आया। उसने बताया मुझे धुआं नजर आ रहा है। मैंने कहा तुझे इसलिए नजर आया कि तूने दिमाग में क्या कर लिया था, मुसल्लत। मैंने कहा मुझे नजर नहीं आया। मैंने कहा इसका बाप भी इंशाल्लाह धुआं नहीं दिखा सकता, कुछ है ही नहीं तो नजर कहां से आएगा। तो तुमने चूंकि मुसल्लत कर लिया। एक कब्र पे, एक बुजुर्ग की कब्र थी, एक गांव देहात का वाकया। हम वहां गए, वहां उन्होंने बताया कि यहां ख्वाजा गलतान रहमतुल्लाह अलैह हैं, जो कब्र के अंदर से लात मार के, कब्र वाले जो कब्र के करीब लेटता है उसको लात मारते हैं, वो दीवार से जाके लगता है। ये मैं बता रहा हूं जिन्नात की शरारतें समझें आप लोग, ताकि इनसे बचने का तरीका आपको पता होना चाहिए। दुआएं भी पढ़नी चाहिए सुबह शाम की, वो अपनी जगह। अब वहां क्या हो रहा है कि जो भी कब्र के किनारे लेट रहा है, एक ठुड्डा आके गैबी लगता और वो कलाबाजियां खाता हुआ कब्रिस्तान की दीवार से जाके लगता। वाकई ओरिजिनल में हो रहा था ऐसे। मैं भी देख रहा हूं ये मंजर। मेरे साथ एक और मौलाना, मैं उस वक्त बिल्कुल बच्चा था, मेरी उम्र होगी मेरा ख्याल है बहुत कम उम्र था उस वक्त, लेकिन अल्लाह का शुक्र है इन टोपी ड्रामों से आज तक मुतासिर नहीं हुआ। लोग अब क्या बताऊं कि क्या, छोड़ो यार, इन टोपी ड्रामों से कभी मैं जहनी तौर पर मुतासिर हुआ ही नहीं। कुछ फितरत में अल्लाह ने कुछ ऐसे कुछ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया, मुझे ये कभी समझ में आए नहीं है। इसका यह मतलब नहीं है कि जो भी रुकिया कर रहा है वो गलत है। रुकिया करना अलग चीज है। रुकिया वालों को आमिलों के साथ ना मिलाया करो। रुकिया एक बिल्कुल अलग चीज है, वो तो जायज है, उस पर तो उजरत लेना भी जायज है। तो रुकिया की फजाइल क्या है वो तो मैं खुद उस पर बयान कर चुका हूं। तो मैं वहां गया कब्रिस्तान के किनारे, वो लेटे हुए बड़े बड़े मोटे मोटे लोग आके लेट रहे हैं, 100 किलो के, वो भी कलाबाजियां खाते हुए जा। और वाकई ओरिजिनल, कोई ड्रामा नहीं हो रहा था। पता चल जाता है ना ड्रामा है या हकीकत है। मुझे पता था बेटा ये असल में लोग का एक एतकाद बन गया कब्र से कि इस कब्र के बुजुर्ग बड़े ठुड्डे मारते हैं, तो अब जाहिर कब्र परस्ती फैलती है। तो बुजुर्ग तो बेचारे अपना आराम से सो रहे होंगे कब्र में, लेकिन यहां जिन्नात को पता चल गया कि हमारी दाल यहां गलेगी, यहां अपने करतब दिखाओ, इनका कब्र से एतकाद क्या होगा, बढ़ेगा। तो वो जिन्नात ठुड्डे मार मार के कहां लेके जा रहे हैं इनको दीवार पे मार रहे हैं, ठीक है ना। तो मैंने लेट गया, उन्होंने कहा कि आप लेटो। पहले हमने लिटाया, हम में जो सबसे मुख्तसर से तालिब इल्म था ना, उनका नाम ही मौलाना मुख्तसर साहब था। यानी तलबा तो अल्लाह माफ फरमाए चिड़ी भी रख देते हैं ना, अब तोबा कर ली हमने भाई, लेकिन थोड़ा सा मिजाज में हम कहते थे मौलाना मुख्तसर साहब। यानी इतने छोटे से हल्के से थे वो। उनको लिटाया, वो नहीं लुढ़के। मैं लेटा, मैं भी उस वक्त 40 किलो का हूंगा बमुश्किल, 39-40 किलो मेरा वजन था उस वक्त। तो मैं जब लेटा हूं तो मैं भी नहीं लुढ़का,
تو انہوں نے کہا آنکھیں بند کریں, منہ آنکھوں پہ ہاتھ رکھیں ایسے بازو, باہر کی یعنی باہر کے انوائرمنٹ سے متاثر نہ ہو. میں نے ہاتھ رکھ لیا, پھر بھی لڑکا. انہوں نے کہا سورہ فاتحہ 3 دفعہ پڑھیں. اب دیکھو جادو ہے نا سورہ فاتحہ سے, ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ میں نے فاتحہ پڑھی پھر بھی, بولو بھائی نہیں ہو رہا. انہوں نے کہا 1-2 کلا بازیاں خود کھا کے دیکھیں, ذرا ٹرائی کریں. میں نے 1-2 کلا بازیاں خود بھی کھائیں, پھر بھی نہیں ہو رہا. مجھے کہنے لگے تمہارا عقیدہ صحیح نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا مزاروں پہ لوگ جنات اتارنے کے لیے جاتے ہیں, چڑھتے انہیں پر ہیں جو کہاں جاتے ہیں, مزاروں پہ. وہاں جا کے وقتی طور پر ٹھیک ہو جائیں گے وہ. اس سے ان کا عقیدہ ہوتا ہے کہ بابے نے ہمارا جن اتار دیا. وہ اس لیے وہ جنات خود پیچھے ہٹ جاتے ہیں اس قبر والے سے اعتقاد کو مضبوط کروانے کے لیے. آپ جب گھر جاؤ گے تو پھر چڑھ جائے گا وہ, پھر وہ مزار آؤ گے تو اترے گا. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ توبہ کر لو, جن چڑھے یا نہیں چڑھے, میں نے ان عاملوں کے پاس نہیں جانا, مزار کے پاس بھی نہیں جانا. جو شریعت میں رقیہ ہے, جو شریع جائز رقیہ, وہ تو کرنا چاہیے. جب فیصلہ کر لو کہ انشاءاللہ جنات اپنے فائلیں لے کے چلے جائیں گے, کیونکہ ان کے پاس بھی ٹائم کم ہے, مقابلہ سخت ہے. وہ کہہ رہے ہیں ایسے لوگوں پہ ٹائم ضائع کرو جو ان چیزوں کو مانتے ہیں, زیادہ ان میں پڑھتے ہیں. اب میں ایک بس حوالہ دے کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. یہ جو قرآن سے جادو میں نے بتایا, اس پہ احکام القرآن میں مولانا ظفر احمد تھانوی رحمہ اللہ نے بھی یہ بات لکھی ہے. یہ میں بس عبارت پڑھ کے, کیونکہ بہت سے علماء کو بھی میری بات پر بہت اعتراض ہوا ہے, اشکال ہوا ہے, تو میں نے جلدی سے اس کا صفحہ لے کر آیا ہوں, آپ کے سامنے پڑھ کے وہ عبارت سنا دیتا ہوں. وہ اس کے بعد چھٹی. یہ احکام القرآن جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 50, صفحہ نمبر 50 پر ہے. وثانيها ما لم يكن فيه وجه كفر ولكن فيه اضرار بالمسلمين والسعي في الارض بالفساد. جادو کی دوسری قسم یہ ہے کہ جس میں کفر تو نہیں ہے لیکن اس میں مسلمانوں کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے اور زمین میں فساد مچایا جا رہا ہے. فذلك حرام فعله وتعليمه وتعلمه. کہہ رہے ہیں اس کا سیکھنا بھی حرام, اس کا کرنا بھی حرام. كما يستفاد من مقدمة رد المختار. آگے جا کے لکھتے ہیں سواء حصل هذا السحر بكلمات. یہ والا جادو چاہے کلمات کے ذریعے ہو, او ادویت یا معمولت یا کوئی دعا کے ذریعے, کسی دوا کے ذریعے ہو, او حرکات فکریت یا مسمرزم کے ذریعے یعنی ذہنی طور پر فکر کر کے, او المسمرزم او غیر ذلك من الحیل بل ولو بادعیت او اذکار او بآیات من القرآن. بلکہ اگر یہ والا جادو دعاؤں کے ذریعے ہو, ذکر کے ذریعے ہو یا قرآنی آیات ہی کے ذریعے کیوں نہ ہو, تو بھی کیا ہے, حرام ہے. پتہ چلا کہ جادو دعاؤں کے ذریعے بھی ہوتا ہے, ذکر اللہ اللہ کے ذریعے بھی ہوتا ہے. سامنے والا آپ کو تسبیح لے کے بٹھا رہا ہے, اللہ اللہ کرو, سبحان اللہ سبحان اللہ, وہ آپ سمجھ رہے ہوتے کچھ ہو رہا ہے. اس کا مقصد اللہ کو یاد کرانا نہیں ہوتا, اس کا مقصد ہوتا ہے بھائی کچھ تو اس کو کرواؤ نا, جس سے اس کا یہ تصور بنے کہ کچھ کیا مطلب کچھ ہو رہا ہے, کوئی بڑا کام ہونے والا ہے. اسی دوران وہ اپنا خیال آپ کی طرف ٹرانسفر کر دیتا ہے. فَإِذَا ثَبَتَ إِضْرَارُهُ بِالْمُسْلِمِينَ قُتِلَ كَمَا سَيَأْتِي التَّنْبِيهُ عَلَيْهِ. فرمایا بس کسی بھی قسم کا جادو ہو, چاہے قرآن کے ذریعے, دعاؤں کے ذریعے, جب ثابت ہو جائے کہ یہ اس کے ذریعے لوگوں کو نقصان پہنچا جا رہا ہے تو ایسے جادوگر کو قتل کیا کر دیا جائے گا, قتل کر دیا جائے گا. گورنمنٹ کرے گی, آپ خود نہیں یہ کام نہ شروع کر دیں. تو ایسے جادوگر کی سزا کیا ہے, چاہے وہ کس کے ذریعے کر رہا ہو, قرآن کے ذریعے کر رہا ہو. میرا خیال ہے کافی ہے اتنا, اور بھی اس پہ حوالے ہیں لیکن اتنا عقل مند کے لیے کافی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کے شر سے بچائے. سیدھا سیدھا تمیز سے صبح اٹھ کے نماز پڑھو, جاگنگ کرو, نہا دھو کے ناشتہ کرو, اشراق پڑھو, وبین پڑھو, ہنسی خوشی زندگی گزارو. کوئی ٹینشن ہے, کوئی پریشانی ہے, بیگم کی طرف سے ٹینشن ہے, برداشت کرو, نہیں ہے تو محبت سے علیحدگی اختیار کرو. ساس کی طرف سے ٹینشن ہے, ابا کی طرف سے ٹینشن ہے, ٹینشن کا حل تلاش کرو. ابا سیٹنگ پہ نہیں آ رہے, دعا کرو, نہیں آ رہے, برداشت کرو, پھر بھی نہیں ہو رہا, گھر بدل لو. ابا سے فون پہ بات کیا کرو, کبھی کبھار مل لیا کرو. ٹینشنوں کے حل جس کی کوئی لاجک ہے وہ تلاش کیا کرو. ڈپریشن میں زیادہ تر عورتیں سسرال کی وجہ سے جاتی ہیں. جنات کا کیس, بہو پہ جن آ رہا ہے تو سب ساسوں کی بات نہیں کر رہا, بسا اوقات ساس کی وجہ سے آ رہا ہوتا ہے. ساس پہ آ رہا ہے تو کس کی وجہ سے, بہو کی وجہ سے آ رہا ہے, وہ ٹینشن دے. تو گھریلو جھگڑے ہوتے ہیں جن سے اسٹریس میں جا رہے ہیں, پاگل ہو رہے ہیں.
ان کو چھوڑ کر اس اسٹریس کا علاج نہیں کرتے, جا کے فوراً جن ہے, جادو ہے, چڑیل ہے, بھوت ہے, فلانا ہے, ڈمکانا ہے, پوری زندگی کے لیے عذاب میں مبتلا ہو جاتے ہیں.